السلام علیکم۔ کیسے ہیں آپ سب؟ امید ہے کہ سب خیریت سے ہوں گے۔ دیسی گھی میں نزلہ کھانسی کا علاج ہے۔ دیسی گھی کسی خزانے سے کم نہیں ہے۔ دیسی گھی باورچی خانے کا وہ خفیہ جز ہے جو نہ صرف روایتی پکوانوں میں استعمال ہوتا ہے بلکہ اسے قدیم دوائیوں میں بھی صدیوں سے استعمال کیا جا رہا ہے۔ اس کے علاوہ کئی گھریلو علاج میں بھی دیسی گھی استعمال ہوتا رہا ہے اور یہ روایت نسل در نسل سے چلتی آ رہی ہے۔ دیسی گھی جسے اصلی گھی بھی کہا جاتا ہے نزلہ زکام کے علاج کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ دیسی گھی میں صحت مند چربی، پروٹین، اومیگا 3 فیٹی ایسڈ، وٹامن اے اور بیوٹیرک ایسڈ وغیرہ شامل ہے۔ اپنی روزمرہ کی خوراک میں دیسی گھی شامل کرنے سے نہ صرف پکوانوں کے ذائقے اور مہک میں اضافہ ہو سکتا ہے بلکہ ایک ہی وقت میں نزلہ کھانسی ختم کر کے نظام ہاضمہ، میٹابولزم، ہڈیوں اور دانتوں کی صحت کو بہتر بنانے، سوزش کو کم کرنے اور مجموعی صحت کو بہتر بنانے میں بھی مدد مل سکتی ہے۔ آج کی ویڈیو میں ہم یہ معلوم کریں گے کہ نزلہ اور کھانسی کا دیسی گھی سے کیسے علاج کیا جاتا ہے۔ نزلہ اور کھانسی کے لیے دیسی گھی۔ اگر آپ کو سردی، نزلہ اور کھانسی جیسے مسائل کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے تو پھر دیسی گھی کے چند قطرے آپ کے لیے حیرت کا باعث بن سکتے ہیں۔ تھوڑا سا دیسی گھی گرم کریں اور پھر اس کے چند قطرے ناک کے اندر ڈال دیں۔ اس طرح دیسی گھی رکاوٹ کو ختم کر کے سانس بحال کرنے میں مدد کرے گا اور یہ نزلے کی وجہ سے ہونے والے سر درد کو بھی دور کرنے میں معاون ثابت ہوگا۔ دیسی گھی گلے کی سوجن کو ختم کرنے میں معاون ثابت ہوتا ہے اور اس نسخے کو بنانے کے لیے 1 چائے کے چمچ دیسی گھی میں 1 چائے کا چمچ شہد، ادرک کا عرق، 1 چٹکی کالی مرچ اور نمک شامل کر لیں اور پھر 1 گلاس پانی میں یہ امیزہ شامل کر کے اس پانی کو پی لیں۔ روزانہ دن میں 1 بار اس کا استعمال کریں۔ اس سے صرف چند ہی دنوں میں گلے کی سوزش ختم ہو جائے گی۔ نظام انہضام کو بہتر بناتا ہے۔ دیسی گھی بیوٹیرک ایسڈ کا ایک اچھا ذریعہ ہے جو آنتوں کی دیواروں کو مضبوط بنانے میں مدد کرتا ہے۔ دیسی گھی میں موجود ایسڈ میٹابولزم اور آنتوں کی صحت کو بہتر بنانے میں مدد کرتا ہے۔ آپ کی روزانہ کی غذا میں دیسی گھی کا اضافہ سوجن کو کم کرنے اور نظام ہاضمہ کو فروغ دینے میں معاون ثابت ہو سکتا ہے۔ نظام ہاضمہ کو بہتر بنانے کے لیے دیسی گھی کا کس طرح سے استعمال کریں گے؟ 1 گلاس گرم دودھ میں 1 چمچ دیسی گھی ڈال کر اس میں تھوڑی سی ہلدی شامل کر کے پی لیں۔ رات کو سونے سے پہلے یہ نسخہ پینے سے قبض جیسے مسائل سے نجات حاصل کرنے میں مدد ملتی ہے۔ اس کے علاوہ اس عمل کے نتیجے میں غذائی اجزاء کو بہتر طریقے سے جذب کرنے میں بھی مدد ملتی ہے۔ ہاضمہ بہتر ہونے کے ساتھ ساتھ مضبوط اور چمکدار بالوں کے لیے بھی دیسی گھی کا نسخہ قدیم زمانے سے استعمال ہو رہا ہے۔ یہ قدیم نسخہ سیلون کے ہزاروں روپے کے خرچوں سے بچا لے گا۔ اس نسخے کو بنانے کا طریقہ یہ ہے کہ 1 چمچ زیتون کے تیل اور 1 چمچ ناریل کے تیل میں 2 کھانے کے چمچ دیسی گھی شامل کر لیں۔ پھر اس امیزے کو 1 منٹ کے لیے ابالیں۔ اس کے بعد رات کو سونے سے پہلے اس امیزے کو اپنے بالوں میں اچھی طرح لگائیں اور صبح اٹھ کر شیمپو سے اچھی طرح اپنے بال دھو لیں۔ دیسی گھی میں موجود پروٹین بالوں کی جڑوں کو مضبوط بنانے میں مدد کرے گا اور بالوں کی کھوئی ہوئی چمک کو بھی دوبارہ زندہ کرے گا۔ جن بچوں کے امتحانات قریب ہیں مائیں ان کے سروں میں اس تیل کی مالش کریں تو ان کا حافظہ بہترین ہوگا۔ ویڈیو کو لائک کر دیں اور اگر آپ نے معلوماتی ویڈیوز کے لیے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے سبسکرائب کا بٹن پریس کر دیں اور ساتھ جو گھنٹی کا بٹن لگا ہے اسے پریس کرنا بالکل نہ بھولیں۔ آپ سب کا شکریہ۔